बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। जमाइमा गोल्ड स्मिथ और ख्वाजा आसिफ आमने सामने आ गए। मामला है क्या, माजरा है क्या, इस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। जमाइमा गोल्ड स्मिथ ने कुछ ट्वीट्स किए इमरान खान साहब से मुताल्लिक़, उनकी सेहत से मुताल्लिक़ और उसके अलावा उनके साथ होने वाले सलूक से मुताल्लिक़। तो उसके बाद फिर ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब ने उनको बाकायदा तौर पर बयान भी दिया। और उसके बाद फिर जमाइमा गोल्ड स्मिथ तो उनके जो ट्वीट्स हैं उनका सबसे पहले मतन में आपके सामने रख देता हूं। तो उन्होंने इमरान खान को क़ैद तन्हाई में रखने का इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा कि कई दिनों से उनके बेटों को इमरान खान से टेलीफोन पर बात करने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। यानी इमरान खान की अपने बेटों से टेलीफोन पर बात करने पर पाबंदी आयद कर दी गई। ये काफ़ी रोज़ से हो रहा है। कुछ मुबस्सरीन का ये कहना है ये सिर्फ इसलिए किया जा रहा है क्योंकि जो आइनी तरमीम, मुजव्वज़ा मुतनाज़े आइनी तरमीम का जो मामला लटक रहा है, तो इसको किसी सूरत एक साइड पे करने के बाद ही इमरान खान पर जो पाबंदियाँ लगाई गई हैं वो हटाई जाएंगी। क्योंकि हुकूमत ये चाहती है कि अगर इमरान खान साहब किसी के भी कांटेक्ट में हुए तो इमरान खान कुछ ऐसा काम कर देंगे कि जिसकी वजह से फिर नया तनाज़ा खड़ा हो सकता है। बहरहाल वो कहती हैं कि उनकी सेहत के हवाले से तशवीश पैदा हो गई है। मंगल को इमरान खान की साबिक़ अहलिया जमाइमा गोल्ड स्मिथ ने समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर एक तवील ट्वीट जारी किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि गुज़श्ता चंद हफ्तों से मेरे बेटों के वालिद इमरान खान के जेल में इलाज के हवाले से सीरियस और तशवीशनाक सूरत हाल सामने आई है। पाकिस्तानी हुक्काम की जानिब से उनके अहले खाना और उनके वकला को उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा है। इमरान खान से मुताल्लिक़ तमाम अदालती समातें भी मुलतवी कर दी गई हैं। उनसे मिलने पर पाबंदी के अलावा अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी करते हुए उनके बेटों सुलेमान और कासिम खान को हफ्तावार फ़ोन कॉल्स पर भी 10 सितंबर से पाबंदी का सामना है। अब देखें, इमरान खान साहब के बेटे भी उनसे बात नहीं कर सकते। उसकी वजह ये कि भाई जो लटकी हुई है आइनी तरमीम, इसको किसी सूरत भी ये नहीं तासुर देने दिया जाएगा या फिर इतनी गुंजाइश नहीं रखी जाएगी कि किसी सूरत भी इमरान खान किसी से रब्ता करें या कोई बयान दे दें कि जिससे नया तनाज़ा, नया महाज खड़ा हो जाए। तो उसके बाद बहरहाल जमाइमा खान लिखा कि हमें इत्तलात मौसूल हुई हैं कि हुक्काम ने अब उनके सेल की लाइट्स और बिजली भी बंद कर दी है। इमरान खान साहब के जेल सेल की लाइट्स और बिजली भी बंद कर दी है और उन्हें अब किसी भी वक्त अपने जेल सेल से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं है। यानी जब वो वॉक करते थे, एक पूरा हिस्सा आपने बाकायदा तौर पर देखा था जब उनके जेल सेल की तस्वीर आई थी। जमाइमा ने दावा किया है कि जेल के बावर्ची को भी छुट्टी पर भेज दिया गया है। अब वो मुकम्मल तौर पर अलग थलग हैं क़ैद तन्हाई में। उनके बोलने पर भी पाबंदी आयद है। उनका बैरूनी दुनिया से कोई राबिता नहीं है। इमरान खान साहब की अगर गुज़श्ता एक दो रोज़ में मुलाकात हुई है तो वो उनके ज़ाती मुआलिज से हुई है और उसके अलावा किसी से भी उनकी कोई मुलाकात नहीं हुई है। जमाइमा गोल्ड स्मिथ के मुताबिक उनके वकील उनकी हिफाजत और सेहत से मुताल्लिक़ फ़िक्रमंद हैं। ये इक़दामात इमरान खान के अहले खाना के साथ साथ उनकी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान और हामियों को मुसलसल निशाना बनाने के तनाजुर में सामने आएँ ताकि उन्हें पाकिस्तान में तमाम हिज़्ब इख्तिलाफ़ात को और पाकिस्तान में तमाम हिज़्ब इख्तिलाफ़ को खामोश कराया जा सके। यानी ये जमाइमा गोल्ड स्मिथ का बुनियादी तौर पर इल्ज़ाम है कि पाकिस्तान में इस वक्त जो कुछ हो रहा है ये इसका मकसद ये है कि इमरान खान को खामोश करवाया जा सके और उसके अलावा पाकिस्तान में जितनी भी अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनका भी मुंह बंद रखा जाए। जमाइमा गोल्ड स्मिथ ने मज़ीद लिखा कि इमरान खान के भतीजे हसन न्याजी जो एक आम शहरी हैं, अगस्त 2023 से फ़ौजी तहवील में हैं। अभी हाल ही में इमरान खान की बहनों उज़्मा और अलीमा खान को भी गिरफ़्तार किया गया है क्योंकि वो पुरअमन तरीक़े से एक मुज़ाहरे में शरीक हुई थी और उन्हें इस वक्त जेल में रखा गया है। हालांकि उनकी क़ैद की कोई मुनासिब या कानूनी बुनियाद मौजूद नहीं है।
عمران خان صاحب کی بہنیں، عمران خان صاحب خود، بشرا بی بی، یہ جو معاملات ہیں باقاعدہ طور پر آپ دیکھیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ ایک تشویشناک تو ہے، اور اس کے علاوہ پاکستان کی جمہوریت کے لیے، پاکستان کے آئین کے لیے، پاکستان کی سیاست کے لیے ایک چیز آپ دیکھیں کہ جو بھی کیا یا کروایا جا رہا ہے اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو حکومتی ٹولہ ہے ان کے اقتدار کو دوام بخشا جائے، اور یہ سب اس لیے کیا جا رہا ہے، یہ آپ بھی جانتے ہیں کہ ان کی یہ خواہش ہے کہ کسی صورت قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ہم لے کر جائیں وفاقی آئینی عدالت میں اور سپریم کورٹ کو معزول کر دیں، سپریم کورٹ کے یعنی ہاتھ پاؤں کاٹ دیں، اس کے بعد پھر ان کو فائدہ ہوگا۔ فائدہ کیا ہوگا آپ کو پتہ ہے؟ ان کو یہ فائدہ ہوگا کہ صاحب آئینی ترمیم آ جائے گی، اور منصور علی شاہ صاحب جو کہ بظاہر میں کہہ رہا ہوں کہ ایک نیوٹرل آدمی لگتے ہیں، اور وہ نہ تو عمران خان اور نہ ہی حکومت کی سائڈ کے ہیں، حالانکہ یہ پہلے جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس نہیں بنے تھے تب شمار یہ کیا جاتا تھا کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب حکومت کا حصہ ہیں، جو پی ڈی ایم کی حکومت اور اس کے بعد جو نگراں حکومت تھی، تو یہ شمار کیا جاتا تھا ان کو۔ لیکن اب چونکہ منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس بننے والے ہیں 25-26 اکتوبر تک، تو اس کے بعد پھر آپ کو پتہ ہے کہ جو چیزیں ہو رہی ہیں، اور اس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ریٹائرمنٹ کا تو اعلان ہو چکا ہے، اب ان کو ریٹائر ہونا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ہی ان کو لے جایا جائے گا۔ یہ حکومت کا پلان ہے، ابھی مبینہ پلان ہے۔ اور اس کے علاوہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کے مسودے سے ان کا اتفاق ہو گیا ہے، اور اتفاق کے بعد تو اب ظاہر ہے اب چیزیں اس ڈائریکشن میں جانا شروع ہوں گی جہاں یہ فریقین چاہتے ہیں۔ لیکن جمائمہ ہمارا موضوع یہ نہیں ہے، وہ لکھتی ہیں کہ رواں سال جون میں اقوام متحدہ کے ورکنگ گروپ برائے ماورائے قانون حراست نے بھی کہا تھا کہ عمران خان کو غیر قانونی اور من مانے طریقے سے حراست میں رکھا گیا ہے، اور انہوں نے ان کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا تھا۔ جمائمہ نے لکھا کہ ہم فوری طور پر عمران خان، ان کی بہنوں اور بھتیجے کی رہائی کے ساتھ ساتھ ان کے بیٹوں کا اپنے والد کے ساتھ رابطہ دوبارہ قائم کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں، تاکہ انہیں براہ راست یقین دہانی کرائی جا سکے کہ وہ صحت مند ہیں اور ان کے ساتھ بدسلوکی نہیں کی جا رہی ہے۔ تو یہ باقاعدہ طور پر، اور اس کے بعد خواجہ محمد آصف صاحب نے جواب دیا ہے اور یہ کہا ہے ہر سنس فادر ہیز کنسسٹنٹلی بین ایکسٹینڈیڈ فار مور ہیومینٹی دین ہی ایور ایگزیبٹڈ فار ہز اپوننٹس، یعنی عمران خان صاحب کے لیے وہ نرمی برتی گئی ہے جو انہوں نے کبھی بھی اپنے مخالفین کے لیے نہیں برتی تھی اپنے دور حکومت میں۔ میاں نواز شریف واز not allowed so much as a phone call to talk with his dying wife، یعنی کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کو اس حد تک اجازت نہیں ہوتی تھی، یہ خواجہ محمد آصف صاحب یہ بتا رہے ہیں جمائمہ گولڈ اسمتھ کو جواب دیتے ہوئے کہ میاں نواز شریف صاحب کو اس حد تک اجازت نہیں تھی کہ وہ اپنی مرحومہ زوجہ کے ساتھ بھی بات کر سکتے فون کال کے تھرو۔ To say nothing of the scores of other opposition members jailed without چارجز، یہ کہا گیا ہے کہ جو باقاعدہ طور پر باقی اپوزیشن رہنما تھے ان کو جیلوں کا سامنا کرنا پڑا تھا عمران خان صاحب کی حکومت کے دوران، اور یہ کہا گیا ہے۔ تو دیکھیں یہ ایک ایسی چیز ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب کے دور حکومت میں یہ سب کچھ نہیں کروایا گیا تو ٹو رانگس نیور میک ون رائٹ۔ اگر عمران خان صاحب کے ساتھ آپ کہتے ہیں کہ یہ سلوک ہونا چاہیے، میں کہتا ہوں کہ اگر ان کے ساتھ ہوا، یعنی میاں نواز شریف صاحب کی مرحومہ زوجہ کے ساتھ، تو بھی یہ غلط تھا، اتنا ہی غلط تھا جتنا آج عمران خان صاحب کے ساتھ ان کو قید تنہائی میں رکھ کر کیا جا رہا ہے۔ یہ کوئی یعنی دلیل نہیں ہے کہ انہوں نے کیا تو ہم بھی کریں گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پھر بدلہ لے رہے ہیں نا۔ اس کا مطلب یہ نا کہ جتنے بھی مقدمات ہیں ان کی بنیاد سیاسی ہے، یہ جتنے بھی مقدمات ہیں یہ ختم ہو جائیں اگر عمران خان صاحب مقدمات بنانے والوں کی شرائط پر پورا اتریں اور یہ کہیں کہ صاحب
جو آپ کہتے ہیں میں ماننے کو تیار ہوں، میں چپ رہوں گا، میں خاموش رہوں گا، میں اچھا بچہ بن جاؤں گا، تو پھر تمام معاملات آسان ہو جائیں گے۔ لیکن یہاں پہ ڈیڈ لاک ہے، اور عمران خان صاحب کا یہ دعویٰ ہے کہ صاحب میں تو یعنی مرتے دم تک، وہ باقاعدہ خود بھی کہتے ہیں کہ میں مرتے دم تک جان نہیں چھوڑوں گا ان کی، اور میں جو کچھ کر سکتا ہوں میں کرتا رہوں گا۔ جمائمہ کے الزامات آپ نے سن لیے، اور یہ بھی کہتی ہیں کہ باورچی تک کو بھی چھٹی دے دی گئی ہے، عمران خان صاحب کے سیل کی جو لائٹس ہیں وہ بھی بند کر دی گئی ہیں۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔